آج جشن شہنشاہ بغداد ہے آج جشن شہنشاہ بغداد ہے یہ تو بغداد والے کا دل نہ گیا یہ تو بغداد والے کا دل نہ گیا واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا سر بھلا کیا کوئی جانے کہ کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا عاشقان اولیاء کے لیے خوشخبری الحمدللہ خانقاہ رزاقیہ القادریہ الجیلانیہ پاکستان کے زیر اہتمام شہر کراچی کی عظیم و شان فقید المثال تاریخی محفل نعت و بیان جشن شہنشاہ بغداد بسلسلہ بڑی گیارہویں شریف مورخہ 14 اکتوبر بروز ہفتہ بعد نماز عشاء بمقام عسکری بینکٹ پرانی سبزی منڈی نزد فیضان مدینہ منعقد ہونے جا رہی ہے جس میں ملک پاکستان کے مقتدر و معتمد علماء کرام وصنفان مصطفیٰ نذرانہ عقیدت پیش کریں گے اس محفل پاک کی صدارت پیر طریقت رہبر شریعت آل نبی اولاد علی شہزادہ غوث الورا پیر السید الشیخ غلام حیدر شاہ الرزاقی القادری الجیلانی المعروف بڑے سائیں حیدر بابا صاحب فرمائیں گے محفل پاک کی خصوصیت یہ ہے کہ محفل کے اختتام پر خانقاہ کی جانب سے تیار کردہ گیارہویں شریف میں غوث پاک کے دربار پر پیش کی جانے والی چادر کی زیارت بھی کروائی جائے گی یاد رہے محفل میں خواتین کے لیے بھی پردے کا خاص اہتمام ہے تمام عاشقان اولیاء سے التماس ہے کہ فیضان غوثیہ پانے کے لیے اس محفل پاک میں ضرور شرکت فرمائیں یہ تو بغداد والے کا دن نہ گیا